بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر ویورز. ہمارا آج کا موضوع گفتگو امرود ہے. امرود ایک مشہور اور عام پھل ہے. پہلے وقتوں میں گرما اور سرما دونوں موسموں میں ہوا کرتا تھا، لیکن اب تو تقریباً سارا سال ہی ملتا رہتا ہے. یعنی کہ امرود ایسا پھل ہے جو کہ سال میں دو دفعہ پھل دیتا ہے. امرود کا اصلی وطن جنوبی امریکہ ہے. 15ویں صدی عیسوی میں پرتگالی اسے دوسرے کئی پھلوں کی طرح ہندوستان لائے. عام طور پر امرود کی دو اقسام پائی جاتی ہیں، سفید گودے والا اور سرخ گودے والا. سفید گودے والا عام ہے اور سرخ گودے والا ذرا مشکل سے دستیاب ہوتا ہے. اگر بات کی جائے غذائی اجزاء کی، تو 100 گرام امرود میں وٹامن اے 250 بین الاقوامی یونٹ پائے جاتے ہیں، وٹامن بی 0.7 ملی گرام، وٹامن سی 3.02 ملی گرام، پروٹین 1 ملی گرام، نشاستہ 17.1 ملی گرام، کیلشیم 30 ملی گرام، فاسفورس 29 ملی گرام اور رائبو فلاوین 0.4 ملی گرام پائے جاتے ہیں. اگر بات کی جائے امرود کے مزاج کی، تو پکا ہوا تر امرود گرم درجہ اول ہوتا ہے اور کچا سرد خشک درجہ اول میں ہوتا ہے. اگر بات کی جائے اس کی مقدار خوراک کی، تو 100 گرام سے 500 گرام یعنی 1/2 kg تک اسے ایک صحت مند آدمی استعمال کر سکتا ہے. اگر بات کی جائے امرود کے فوائد کی، تو امرود ایک کثیر الفوائد پھل ہے. زیادہ بیجوں والا کھانا چاہیے کہ اس کے بیج اول پیٹ کے کیڑے مار کر خارج کر دیتے ہیں، دوم قبض دور ہو جاتی ہے، آنتوں کی سستی دور کرتا ہے، خون میں بڑھے ہوئے کولیسٹرول کو کم کرتا ہے، میٹھا اور لذیذ ہوتا ہے، پیٹ کے لیے مفید ہوتا ہے. اسے ہمیشہ نمک مرچ اور لیمو چھڑک کر کھانا چاہیے تاکہ جلد ہضم ہو جائے. اسے کھانے کے بعد پانی یا کوئی اور مشروب قطن نہیں پینا چاہیے، کیونکہ یہ پہلے ہی دیر سے ہضم ہوتا ہے، لہذا اس صورت میں ہیضے کا باعث بن جاتا ہے. اس کے پتے اور چھال پانی میں جوش دے کر غرارے کرنا گلے اور مسوڑوں کے ورم کے لیے مفید ہے. کچا امرود بھوبھل میں بھوبھلا کر کھانا، اوپر سے تیز پتی کی چائے پینا ریشے والی کھانسی کو فوراً دور کرتا ہے، لیکن اس کے بعد خشک کھانسی شروع ہو جاتی ہے. اس کے لیے گل بنفشہ اور ملٹھی 2-2 گرام دودھ میں ابال کر دن میں 3-4 مرتبہ پینے سے یہ شکایت بھی دور ہو جاتی ہے. جنوبی امریکہ میں اس کا رس نکال کر پینا دیوتاؤں کا مشروب سمجھا جاتا ہے، جو خون کو صاف کرتا ہے اور جگر گردے کے امراض کے لیے شفا بخش تصور کیا جاتا ہے. پاکستان میں پشاور کی طرف سے امرود کا شربت ملتا ہے، جو نہایت شیریں، ذائقہ دار اور لذیذ ہوتا ہے. امرود اتنا کثیر الفوائد پھل ہے کہ شمار مشکل ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ ہر چھوٹا بڑا اسے شوق سے کھا لیتا ہے. اگر کھانا نہ کھا سکے تو اس کا جوس ضرور استعمال کیجئے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے پھل کے خواص کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.